اللهم صل وسلم. احمد علی عالم صاحب کا لکھا ہوا بڑا خوبصورت کلام ہے، بیان کی شان بڑی خوبصورت اور بڑی اعلیٰ شاعر صاحب کی جی، انشاءاللہ ایمان تازہ ہو جائے گا محبت سے کہ سبحان اللہ سبحان اللہ اپنے اپ سے پوچھ کیا کرو سبحان اللہ سبحان اللہ بابا کو سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں
کلام سے کلام سے اور حاکم انصار واقعی اللہ کو کس انداز میں پیش کرتے ہیں سماعت کیجیے محبت سے کیجیے سبحان اللہ چل جائے